मत करूंगा हर किस्म की पुरतशद्दुद कार्रवाई का, चाहे कोई भी करे या किसी के ऊपर भी हो। हमारे मुल्क में जब से पाकिस्तान बना है हम देख रहे हैं मुख्तलिफ इदारे या कोई और लोग मुख्तलिफ लोग तशद्दुद करते आ रहे हैं। हम अपनी सियासी तारीख़ को उठा के देख लें, जिस भी जमात को देख लें, सियासी जमात को, फातिमा जिन्ना से लेकर आज तक आप मुझे उस सियासी जमात का नाम बताएं जिसके ऊपर तशद्दुद ना हुआ हो। जनाब स्पीकर, बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, आसिफ अली जरदारी साहब को कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त करना पड़ी। आप खान अब्दुल वली खान को देख लें, आप नवाज शरीफ साहब को देख लें, कोई आप किसी जमात को देख लें, किसके ऊपर तशद्दुद नहीं हुआ, किसके घर वालों को यहाँ से बेदखल नहीं किया गया अपने घरों से। तो जनाब स्पीकर, मैं सबसे पहले अपने PTI के दोस्तों का भी और हमारे यहाँ पे जितने भी कोलीग्स हैं, मैं उनका माइंड क्लियर करना चाहूँगा कि मैं कतन, हमारी जमात कतन इस चीज़ को जो है ना सपोर्ट करती है कि निहत्ते शहरियों के ऊपर गोलियां बरसाई जाएं, और न ही हम इंशाल्लाह कर सकते हैं, क्योंकि तशद्दुद किसी भी किस्म का हो, कोई भी करे, वो नाजायज़ है। लेकिन जनाब स्पीकर, उसको हैंडल करने के तरीके हैं। एहतिजाज हर सियासी जमात का जमहूरी हक है, लेकिन हर चीज़ के कुछ उसूल और कवायद होते हैं। अगर एहतिजाज सियासी एहतिजाज होता है तो वो हमेशा पुरअमन होना चाहिए। जनाब स्पीकर, PTI के पास जहाँ सूबाई हुकूमत है, उनके पास कई और रास्ते हो सकते हैं हमारी वफाकी हुकूमत को प्रेशराइज करने के लिए। आपके पास पूरा सूबा है, आपके पास ट्रेड रूट्स हैं। अगर आपने इंटरनेशनल मीडिया को आगाही देनी है, उन तक अपना पैगाम पहुंचाना है, तो आप पूरे सूबे को बंद कर सकते हैं। आप यहाँ पे जो रास्ते आ रहे हैं उनको बंद कर सकते हैं। आप कई तरीके हैं नेशनल मीडिया को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकते हैं। लेकिन जनाब स्पीकर, इस नियत से जाना वफाक के ऊपर, मैंने पहले भी कहा था कि मुझे यूं लगता है जब हमारे कोलीग्स यहाँ पे बात करते हैं कि खुदा ना खास्ता हम कोई हमला आवर होने लगा है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर, हम कोई अलहदगी की तहरीक शुरू करने लगे हैं। जनाब स्पीकर, खुदा ना खास्ता मेरे मुंह में खाक, लेकिन हम जो अपने नौजवानों को तरबियत दे रहे हैं, उनको जो सबक दे रहे हैं, उनको जिस किस्म का उभार रहे हैं, इन नौजवान और इन नादान जहनों को हम जिस की कदर अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, ये मुल्क हमने बड़ी कुर्बानियों से लिया है। आप जब वो स्टोरियां पढ़ें कि जब ट्रेनें आया करती थी महाजरीन की बरे सगीर में, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलहदा हुआ, तो खून से लथपथ लाशों से भरी हुई ट्रेनें आती थीं। तो ये पाकिस्तान आसानी से नहीं बना हुआ, इसमें हमारे आबाओ अजदाद ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। तो हम कतन ये नहीं चाहते, और कोई भी नहीं चाहेगा कि हमारा मुल्क दो लख्त हो, हमारा ये सूबा अलहदा हो। लेकिन बदकिस्मती से जिस किस्म की ट्रेनिंग दी जा रही है, बदकिस्मती से हमारे सूबे की हुक्मरान जमात की तरफ से हमारे नौजवानों को वो खुदा ना खास्ता इस तरह किया कि जैसे हम कोई अलहदगी की तहरीक शुरू करने लगे हैं। सर पे कफन बांधने का क्या मकसद है? कोई भी सियासी जमात, ठीक है आप सर पे कफन बांधने का लोगों को कह रहे हैं, लेकिन उनको आप ये कहें कि हम मरते दम तक वहां पे पुरअमन तरीके से बैठे रहेंगे। आप किसी पुरअमन एहतजाज का रास्ता इख्तियार करें। जिस तरह मैंने आपको कहा, आपके पास ट्रेड रूट्स हैं, मुख्तलिफ हैं, लेकिन दूसरों के बच्चों को ये उभार के कि मेरा नाम फलाना नहीं होगा अगर मैं इमरान खान को रिहा कराए बगैर वापस आया हूं, मैं सर पे कफन बांध के जा रहा हूं, तो ये अगर आप बातें सुने और लोगों को, नौजवानों को इश्तियाल दिलाने वाली बातें हैं कि आप भी सर पे कफन बांधें और अपने मुल्क के खिलाफ हमला आवर हों, खुदा ना खास्ता। और उनका अपना किरदार अगर देख लें, जो आप लोगों के रहबर बने हुए हैं, वो मैंने पहले भी कहा था ये नामुनासिब लफ्ज़ है, लेकिन मैं अपनी बात को थोड़ा सा और तरीके से बयान करूंगा कि जनाब स्पीकर, मुनाफिक कौन होता है? जिसके दिल में कुछ और होता है, वो पीछे कुछ और करता है और दिखाता कुछ और है, और यही कुछ खसूसियात हम इनमें देखते हैं। तो मैं अपने PTI के वर्कर्स के साथ इंतहाई इजहार हमदर्दी करूंगा कि जिस कदर आपको इस्तेमाल किया जा रहा है, मैं जो ये जो खून बहा है, मैं इसका जिम्मेदार भी आपके रहबर को समझता हूं। मैं कहता हूं अगर वो आईना देखें तो वो अपने चेहरे को खून से लथपथ पाएंगे, और वो इसलिए पाएंगे क्योंकि सिर्फ जुर्म करना गुनाह नहीं है, उसकी तरगीब देना। कत्ल करना तो गुनाह है, लेकिन कत्ल की तरफ माइल करना और उसका सबब बनना, यह भी तो कत्ल में शामिल होना है। तो जनाब स्पीकर, मैंने चंद एक अशार लिखे हैं इनके किरदार के ऊपर, ताकि हमारे PTI के वर्कर्स भी सुने, जो कि हमारे भाई हैं, कि जब इनकी हकीकत सामने आई, जब धुंधला पर्दा पाश हुआ, किरदार ये तेरा फाश हुआ,
ناداں ذہنوں کو الجھا کے فرار کا تو متلاش ہوا، بھڑکے مار کے تو سمجھا کیا میں اب بدماش ہوا، سر پہ کفن جو باندھا تھا مظلوموں کی پوشاک ہوا، شہید تو ہوتے ہیں زندہ پر تو اب زندہ لاش ہوا، لاش ہوا، لاش ہوا۔ جناب اسپیکر، زندہ لاش کیا ہوتی ہے؟ زندہ لاش وہ ہوتی ہے کہ جو انسان زندہ تو ہوتا ہے، سانس تو لے رہا ہوتا ہے، لیکن اس کا ضمیر مر چکا ہوتا ہے، اس کی جو سیلف کانشیسنس ہے، اس کے اندر اچھائی اور برائی کی تمیز ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ آپ ان سے حلف لیں کہ کیا آپ دروازوں کے پردوں کے پیچھے آپ ان لوگوں کے ساتھ میٹنگز نہیں کرتے؟ آپ ان لوگوں کو اچھا بچہ بننے کی اپنی پوری یقین دہانی نہیں کراتے جن کے خلاف آپ صبح اٹھ کے اسٹیج پہ آ کے لوگوں کو ابھار رہے ہوتے ہیں؟ یہ منافقت نہیں تو میں اس کو کس چیز کا نام دوں؟ جناب اسپیکر، تو میں پھر کہوں گا اور اپنے پی ٹی آئی کے نوجوان بھائیوں سے کہوں گا کہ دیکھیں، عمران خان میرے لیے بھی انتہائی قابل احترام ہے، کوئی بھی سیاسی لیڈر ہو میرے لیے قابل عزت ہیں، اور ان کو رہا بھی ہونا چاہیے اگر وہ ناجائز سیاسی مقدمات میں قید برداشت کر رہے ہیں، تو اس چیز میں میں بھی آپ کے ساتھ ہوں۔ لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا، جس قدر آپ کے اندر خلوص ہے اور جو جذبہ ہے آپ کا، آپ کے اس جذبے کو، آپ کے مخلص پن کو، آپ کے اس خلوص کو یہ منافق لوگ، یہ کمپرومائزڈ لوگ آپ کو استعمال کر رہے ہیں، اور آپ کو، آپ کی بہنوں کو، آپ کی ماں کو یہ غم دکھا رہے ہیں، آپ کی بیویوں کو بیوہ کر رہے ہیں، آپ کے بچوں کو یتیم کر رہے ہیں اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے۔ کیا ہے جناب اسپیکر، یہ سی ایم کی کرسی کیا ہوتی ہے؟ کیا ہے یہ اس میں کہ یہ انہوں نے جو ہے نا لوگوں کو بھی مروا رہے ہیں اور اپنے سیاسی مقاصد، یہ صرف اور صرف کرسی بچانے کے لیے۔ جناب اسپیکر، کیا آپ کو نہیں پتا کہ یہ 24 سے 2 دن پہلے انہوں نے کس سے ملاقات کی؟ انہوں نے کیا کیا یقین دہانیاں کرائیں؟ یہ جس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے میرے پی ٹی آئی کے نوجوان بھائیوں اور بہنوں کو لے کر گئے تھے، اسی ٹرک کی بتیاں بجھا کے یہ جو ہے نا بہانہ کر کے کہ بھائی ہمارے جنریٹر خراب ہو گئے ہیں۔ اور بھائی کوئی جنریٹر خراب نہیں ہوئے، آپ کی نیت خراب ہو گئی ہے، جہاں آپ کی نیت خراب ہو گئی ہے، اور اس جنریٹر خراب ہونے کے بہانے آپ کی بتیاں بجھا کے ٹرک کی خود تو فرار ہوئے چلے۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جناب اعلیٰ، کوئی شرم ہوتی ہے کیا آپ تو بلٹ پروف گاڑی میں بیٹھے تھے، اگر خدا نہ خواستہ گولیاں چل بھی رہی تھیں؟ میں جناب اسپیکر، یہ میں واللہ باللہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی سیاسی مخالفت کی وجہ سے بول رہا ہوں، لیکن اگر خون باہ ہے وہ ہمارے بھائی تھے۔ کوئی مائیں جو ہے نا وہ کس کرب سے گزر رہی ہیں، اگر کوئی بیوہ ہوئی ہے، کوئی یتیم ہوا ہے، آپ ان سے جا کے پوچھیں۔ جناب اعلیٰ، وہ تو اپنے خلوص، اپنے جذبے میں مارے گئے، لیکن ہمارے ان کے جو رہبر بنے ہوئے تھے انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے آپ کے جذبات کو کس قدر مٹی میں روندا، کس قدر روندا آپ کو۔ وہ جو ٹرک کی بتیاں تھی جس کے پیچھے آپ کو لگا کے لے کر گئے اور خود کود کے فرار ہو گئے اور آپ کو وہیں چھوڑ گئے۔ تو جناب اعلیٰ، آپ تو بلٹ پروف گاڑی میں تھے، آپ کو کچھ نہیں ہونا تھا، لیکن کم از کم ان کے جذبے کا، ان کے خلوص کا اتنا تو خیال کرتے کہ وہیں پہ ٹھہرے رہتے۔ تھینک یو۔ نہیں جناب اسپیکر، میں اپنے پی ٹی آئی کے کولیگز کے ساتھ ہوں اس معاملے میں کہ اگر وہ تشدد کے خلاف بات کرتے ہیں، ہم بھی تشدد کے خلاف ہیں، لیکن میں یہ حیران ہوں کہ کیا یہ حسن اتفاق ہے یا جان بوجھ کے ہوتا ہے کہ کبھی فرار ہو جاتے ہیں، کبھی یہ پہنچ نہیں سکتے، اور اس سے پہلے ایسے بھڑکے مارتے ہیں، ایسے لوگوں کو اشتعال دلاتے ہیں کہ جیسے خدا نہ خواستہ ہمارا صوبہ کو علیحدگی کی تحریک شروع کرنے لگا ہے۔ ابھی بھی میں جتنی باتیں سن رہا تھا یہ لسانیت کی بنیاد کے اوپر، آپ یہ نہ کہیں کہ پشتونوں کو ایسا کیا جا رہا ہے، آپ یہ کہیں کہ ہمارے ورکرز کو، ہماری پارٹی کے سپورٹرز کے ساتھ ایسا کیا جا رہا ہے، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر اس قسم کی ہم باتیں کرنے لگ گئے تو ہم یہ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ ہم لسانیت کی بنیاد پہ کیا ہم دو لخت ہونا چاہتے ہیں؟ خدا نہ خواستہ ان کے دل میں جو باتیں ہیں وہ کم از کم باہر تو آنے دیں۔ نہیں میں سر ان کو پہلے بھی میں نے کہا ہے کہ ہماری جماعت نے ہمیشہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کیا۔ بے نظیر صاحبہ شہید ہوئی، ہم نے پھر بھی پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا۔ آصف علی زرداری صاحب کو جیل ہوئی،
ہم نے پھر بھی جمہوریت بہترین انتقام کا نعرہ لگایا. تو دیکھیں احتجاج کے بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں. بس میں اپنی بات کو وائنڈ اپ کرنا چاہ رہا ہوں, اور میں اپنے خصوصاً پی ٹی آئی کے نوجوانوں کو, ورکرز کو آج یہ اپنی بات سے پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے, آپ کو یہ ترغیب دی جاتی ہے کہ آپ سر پہ کفن باندھیں اور نکل جائیں, اور خود آپ کئی دفعہ کہتے ہیں مومن نہیں جو سانپ سے تیسری دفعہ بھی ڈسا جائے. تو آپ تو کئی دفعہ ڈسے جا چکے ہیں, آپ کے حوصلے, آپ کی جو خلوص ہے اس کو ہم سلام پیش کرتے ہیں, لیکن آپ ان سے نہ دوبارہ ڈسے جائیں. اور میں اپنے کولیگز کو بھی کہوں گا, ایسے رانگ نمبر کو اپنا رابر آپ نے کس لیے چنا ہوا ہے, اس کو آپ تبدیل کریں. اور میری یہ, کیونکہ نہ تو اچھا یہ ہے نا کہ سر آخری بات, اگر یہ اس میں لگے ہوئے ہیں, اگر کوئی ڈیلیوری ہوتی پھر بھی ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے صوبے میں کرپشن عروج پہ ہے. انہوں نے ڈی خان آ کے کہا جو کرپشن کر رہا ہے اس سرکاری افسر کے سر پہ اینٹ مارو. اور بھائی آپ کے لیے تو پتھر کم پڑ جائیں گے بڑے بڑے جو آپ اور آپ بات کرے یار. بس نا, بس ہو گیا یار, آپ بہت آگے چلے گئے ہیں. آپ کو پھر موقع ملے گا نا, دیکھیں آپ بہت ٹائم ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی بات ہوگی ہے. آج بہت جذباتی نہیں ہو گئے. بس ٹھیک ہے, اوکے, تھینک یو.